بس ایک کلام کے چند مصرے آپ لوگوں کی سماعتوں کی نظر کر کے اپنے ایوان سے آج کی ہماری اس محفل کے پہلے ثنا خواں کو آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا۔ کلام بڑا خوبصورت کہ نہاں کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے، یہ جن کا نگر ہے مدینے کی فضا ہے۔ ذرا گج کے شروع سے لے کر آخر تک اپنی بیداری کا ثبوت دیتے ہوئے، اپنی آمد کا ثبوت دیتے ہوئے محمد کے ساتھ ذرا کہیے نا سبحان اللہ۔ الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے۔ سانسوں میں مہدی ہے مناجات کی کلیاں، کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے۔ سانسوں میں مہدی ہے مناجات کی کلیاں، کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے۔ آیا کہ جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند لفظوں کی انگوٹھی میں نگینہ سجایا ہے۔ یاسین تیرے عشق گرامی کا ضمیمہ ہے، تیری مدح قلم تیری صدا ہے۔ یاسین تیرے عشق گرامی کا ضمیمہ ہے، تیری مدح قلم تیری صدا ہے۔ توصیف تیری فخر تخیل سے پرے ہے، تمہید تیری نقطۂ تیرے دربار میں چپ کیا کھڑا ہے، ذرے ذرے نگاہوں کو بچھا رکھا ہے، ان کی آمد نے تو دیوانہ بنا رکھا ہے۔ ذرے ذرے نگاہوں کو بچھا رکھا ہے، ان کی آمد نے تو دیوانہ بنا رکھا ہے۔ بھر دو بھر دو میرے آقا میری جھولی بھر دو، بھر دو بھر دو میرے آقا میری جھولی بھر دو۔ اللہ نے جناب محترم محمد علی رضا سہروردی صاحب گزارش کروں گا تشریف لائیں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ کی طرف پیش کریں۔ محمد بڑا نعرہ لگا دیجیے، نعرہ تمام کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مل کے محبت کے ساتھ آقا حضور کی بارگاہ میں اس عقیدت کے ساتھ نذرانہ پیش کیجیے کہ ہم پڑھتے ہیں اور آقا سنتے ہیں۔ مل کے محبت سے پڑھیے، صلی اللہ علیہ وسلم ہو سکے تو مل کے ہمارے ساتھ شامل ہوئے گا۔ وقت آخر